जी नाज़रीन भली कार चवंदासीं ऐं हाणे ज़िक्र कंदासीं PTI जे लॉन्ग मार्च जो। PTI जो लॉन्ग मार्च रवां दवां आहे। PTI जे लॉन्ग मार्च शुरू थियण खां पहिरियां चयो पियो त खूनी मार्च आहे। फैसल वावडा बि इहो इंकशाफ़ कयो। हिकु पासे हू चवे पियो त खूनी मार्च आहे ऐं डाइवर्ट करण जी कोशिशि कई। ॿिए पासे वरी सहाफ़ियुनि जे सवालनि जे जवाब में हू चवे पियो त मां यकीनी तौर ते हूंदुसि ऐं लॉन्ग मार्च में हूंदुसि। लॉन्ग मार्च शुरू थियो आहे। इमरान ख़ान साहिबु इस्टेब्लिशमेंट ते इदारनि ते तनक़ीद जीअं जो तीअं वधाईंदो पियो वञे ऐं हुन इलेक्शन कमीशन जे ख़िलाफ़ु हर्जाणे जी बि दावा कई आहे। ऐलान कयो आहे त हर्जाणे जे लाइ मां कोशिशि कंदुसि ऐं अफ़सोसनाक वाक़ियो बि गुज़िरियल ॾींहुं पेश आयो। हिन वक़्त ताईं जेके ख़बरूं आहिनि त उहे रिपोर्ट थियनि पियूं त उहो हादिसो हुयो सहाफ़िण सदफ़ नईम कंटेनर तां किरी ऐं इमरान ख़ान जे कंटेनर हेठां अची फ़ौत थी वई। तमामु घणो ॾुखु थियो ऐं भेटा पेश कयूं था असां हुन औरत सहाफ़िण खे त हू पंहिंजे फ़र्ज़ जी अदायगीअ जे दौरान हुन पंहिंजी जान ॾिनी आहे ऐं कुझु इहे बि ख़बरूं अचनि पियूं त हुनखे कंहिं धिको ॾिनो आहे। जांच ज़रूरु थियणु घुरिजे ऐं जांच थींदे हुन खां पोइ ई ख़बर पवंदी त असुलु मामिलो छा हुयो, हादिसो हो या इहो को प्री प्लान मनसूबो आहे। वफ़ाक़ी हुकूमत पंहिंजी तयारी करे वरिती आहे। इस्लामाबाद में मुख्य रस्तनि ते मुख़्तलिफ़ रस्तनि ते गुज़रगाहुनि ते कंटेनर्स लॻाया विया आहिनि। सिंध पुलिस खे बि घुरायो वियो आहे। मुख़्तलिफ़ फोर्सिस उते तयारु आहिनि। कीअं रोकियो वेंदो, छा हुकूमत ताक़त जो मुज़ाहिरो कंदी? ॿिए पासे इमरान ख़ान अॼु चयो आहे त इनक़िलाब ॾिसणो आहे त मुल्क में इनक़िलाब बैलेट बॉक्स जे ज़रिए अचे थो या रतो छाण सां। त छा इमरान ख़ान कंहिं रतो छाण जी तरफ़ वधी रहियो आहे या एजेंडा में रखे थो? असां सॼे मामले ते सॼी सूरत हाल ते तबसरो मालूम कंदासीं। सीनियर सहाफ़ी आहिनि, सीनियर तर्जुनिगार आहिनि। आमिर वसीम साहब असांखे जॉइन कयो आहे। आमिर साहब खुश आमदीद कहता हूँ प्रोग्राम में। बहुत शुक्रिया जी। आमिर साहब कैसे देखते हैं इमरान खान साहब का जो लॉन्ग मार्च है वो इस्लामाबाद की तरफ रवा दवा है। गुजरानवाला से होता हुआ वो इस्लामाबाद पहुंचना है। 4 नवंबर बताया जा रहा है कि वो वहां पर पहुंचेंगे। क्या देखते हैं आप, क्या सूरत हाल को कैसे फेस किया जाएगा? वफाकी हुकूमत और इस्लामाबाद इंतज़ामिया कैसे इसको हैंडल करेगी पूरे मार्च को, जो आज़ादी मार्च का नाम दिया हुआ है PTI ने? देखें, अभी तक तो जिस तरह का लॉन्ग मार्च हो रहा है मेरी समझ से तो ये बाहर है जितनी स्लो पेस्ड में ये लॉन्ग मार्च हो रहा है। और खान साहब ने कोई 1 हफ्ते का टाइम दिया है तो बज़ाहिर यही नजर आ रहा है कि वो 1 हफ्ते का टाइम जो है वो खुद गेन कर रहे हैं, जो बिहाइंड द सीन जो राब्ते हुए हैं, बातचीत चल रही है उसके लिए। अब बज़ाहिर तो लाहौर से इस्लामाबाद आने में आपको इतना टाइम नहीं लगता कि आप पूरा 1 हफ्ता लगाएं। ये सिर्फ 3-4 घंटे जो है वो चलते हैं और उसके बाद फिर वो मार्च खत्म हो जाता है। 3-4 दिन से हम यही देख रहे हैं। तो इसकी लॉजिक मुझे समझ नहीं आई, क्योंकि अगर आप ये समझते हैं कि आपके साथ इतने लोग हैं, लाखों लोग हैं, तो आप उनको क्यों इतना वेट करवा रहे हैं कि वो आपके लॉन्ग मार्च में शरीक हों? और दूसरी तरफ आप हुकूमत को भी टाइम दे रहे हैं कि वो यहाँ पर अपनी तैयारी करते जाएं। वो भी हालात के ऊपर नजर रखिए। डेफिनेटली उनको एजेंसी से इत्तलात मिल रही होंगी कितने लोग हैं, कहाँ से आ रहे हैं। तो जो टाइम गेन कर रहे हैं खान साहब, तो मेरा ख्याल है कि हुकूमत को टैकल करने में भी आसानी होगी, क्योंकि उनके पास सारी रिपोर्ट्स आ जाएंगी। तो मुझे इसमें जो फिलहाल जो लॉजिक नजर आ रही है वो यही है कि खान साहब शायद बारगेनिंग करना चाहते हैं और बातचीत जो है, रिपोर्ट्स हैं ऐसी कि राब्ते हुए हैं डायरेक्टली भी और इनडायरेक्टली भी। और लेकिन जो असल इशू है वो इलेक्शन डेट का है। और जाहिर है कि जिस वक्त मौजूदा हुकूमत है वो अफोर्ड नहीं कर सकती और इस इलेक्शन, कल भी जो इलेक्शन हुआ आपने देखा कि उसमें खान साहब ने जो है वो खैबर पख्तूनख्वा में सीट जीती है। तो जाहिर है कि इन हालात में जिस तरह PDM ने हुकूमत ली है, इमरान खान के 3.5 साल का जो जिसे कहना चाहिए कि जो उनकी परफॉर्मेंस थी उसके सारा का सारा मलबा अपने ऊपर इन्होंने उठा लिया है। तो अब वो टाइम गेन करना चाह रहे हैं। PDM को हाथ पैर मार रही है, समझ नहीं आ रहा। दोनों की जो नजरें हैं वो असल कुव्वत की तरफ ही हैं और दोनों तरफ से जो है मामला जो है वो उन्हीं के जरिए मेरा ख्याल है कि सेटल होने की कोशिश की जा रही है। सही। अच्छा आमिर साहब, आप कैसे देखते हैं, क्या ऑब्जर्व करते हैं कि क्या जो इत्तेहादी हुकूमत है, तो क्या उस इत्तेहादी हुकूमत की पॉलिसी ने और अमल ने क्या मुल्क को स्टेबिलिटी की तरफ खींचा है या वहीं पर है जहां पर इमरान खान ने छोड़ा था? देखिए, इस सिलसिले में तो असल में जो भी स्टेप्स लिए जाते हैं उनका इम्पैक्ट बाद में ही आता है। इकोनॉमिकल जो भी स्टेप्स लिए जाते हैं, अब बज़ाहिर तो यही नजर आ रहा है कि कुछ स्टेबिलिटी आई है, लेकिन अगर आप उसमें देखें महंगाई के हवाले से जो अशिया खुर्दनोश है तो उसमें तो कोई कमी नहीं आई। अगर आप सिर्फ डॉलर की हद तक बात करें, डॉलर जरूर नीचे आया है,
لیکن عام آدمی جو ہے اس کو جو چیزیں افیکٹ کرتی ہیں ابھی تک اس پہ کوئی امپیکٹ نہیں ہوا ہے، کیونکہ پیٹرول کی قیمتیں بھی انہوں نے کم کی ہیں یا ان چینج کی ہیں، لیکن جس طرح سے جو پیٹرول کی قیمت بڑھتی ہے اور چیزوں کی قیمتیں اس کے ساتھ بڑھتی ہیں، کرائے بڑھتے ہیں، تو اس حوالے سے وہ چیزیں واپس نہیں آئیں اپنی جگہ پر. سر عامر صاحب، یہ بھی تو ایک افسوسناک رویہ ہے نا عام دکاندار کا، عام بزنس مین کا، کہ جب پیٹرول یا ڈالر بڑھتا ہے تو پھر چیزیں جو ہے وہ اوپر کی جاتی ہیں، لیکن اگر وہ کم ہوتی ہیں تو پھر اس میں کوئی وہ تبدیلی نہیں آتی. اور جو ایک تو ہوتا ہے کہ مہنگائی ہوتی ہے، ٹھیک ہے، ایک ہوتی ہے مصنوعی مہنگائی. تو اب مصنوعی جو مہنگائی ہے اس کو کنٹرول کرنے کے لیے ادارے تو موجود ہیں، لیکن وہ ادارے اپنے دفتروں تک ہی محدود ہیں، وہ مارکیٹ میں نہیں جاتے اور وہ سرزمین پر نہیں جاتے اور دیکھتے نہیں ہیں، کنٹرول نہیں کرتے. تو یہ بھی تو ایک المیہ ہے اگر ہم معاشرے کی بات کریں تو. لوگوں کو ریلیف پہنچائے. اور اس حوالے سے اگین آپ کو شاید یاد ہوگا، میں ہر پروگرام میں آپ کی یہی بات کرتا ہوں کہ لوکل گورنمنٹ کے جو ادارے ہوتے ہیں وہ بڑے ضروری ہیں، لیکن بدقسمتی سے ہمارے سیاستدان اور ہماری جو حکومتیں ہیں وہ لوکل گورنمنٹ کو وہ اہمیت نہیں دیتی جو انہیں دینی چاہیے. بنیادی طور پر یہ کام ان کا ہے، جو ڈسٹرکٹ پرائس مانیٹرنگ کمیٹیز ہوتی ہیں، یہ جو بیوروکریٹس ہوتے ہیں، یہ لوگ نہیں کنٹرول کر سکتے، کیونکہ ان کے بعد جو اختیارات ہیں، جب الیکٹڈ ریپرزینٹیو جب مارکیٹ میں جاتے ہیں وہ لوگوں کو جواب دہ ہوتے ہیں، تو وہی اس کے اوپر ایک چیک اینڈ بیلنس. صحیح. اچھا عامر صاحب، آپ دیکھتے ہیں کیا مذاکرات ہونے ہوں گے؟ جیسے آپ نے کہا کہ عمران خان صاحب خود کو بھی ٹائم دے رہے ہیں اور حکومت کو بھی دے رہے ہیں، تو کیا بیک ڈور رابطے ابھی بھی جاری ہیں اور کچھ بات چیت ہو رہی ہے؟ کچھ اس میں ہوگا؟ جیسے عمران خان صاحب نے کہا ہے کہ دیکھنا یہ ہے کہ ملک میں انقلاب بیلٹ باکس سے آتا ہے یا خون ریزی سے آتا ہے. تو یہ خون ریزی کو بڑھاوا دینا اور اس کی بات کرنا، کون سا انقلاب آئے گا، کیسا انقلاب آئے گا؟ عمران خان کے پاس جو ہے 4 سال حکومت تھی، کوئی انقلاب نہیں آیا، اب کون سا انقلاب لے کر آئیں گے عمران خان صاحب؟ دیکھیں، یہ بڑی بدقسمتی کی بات ہے خان صاحب جو اس طرح کے الفاظ استعمال کرتے ہیں. انقلاب ایسے نہیں آتا کہ ایک ہفتے میں ہم چلیں گے پھر 4 تاریخ کو انقلاب آ جائے گا اور 5 تاریخ کو یوں ہو جائے گا. انقلاب تو جب آتا ہے تو پھر وہ ان کنٹرولڈ ہوتا ہے، وہ کسی کے بس میں نہیں ہوتا. تو اس طرح کی کوئی صورتحال بظاہر تو ہمیں نظر نہیں آ رہی. جہاں تک بیک ڈور کی بات ہے تو بالکل ہماری اطلاعات ہیں کہ رابطے ہوئے ہیں، اور پی ٹی آئی کے اندر کچھ ایلیمنٹس جو ہیں وہ رابطے میں ہیں، حکومت سے بھی رابطے میں ہیں، اسٹیبلشمنٹ سے بھی رابطے میں ہیں. لیکن اگین بات اس میں کوئی پیش رفت نہیں ہو رہی، اور خان صاحب جو ہیں وہ ان کا جو وقت ہے وہ گزرتا جا رہا ہے، اور اس لیے ان کے اوپر زیادہ پریشر آ رہا ہے خان صاحب کے اوپر ایز کمپیئر ٹو دا گورنمنٹ، کیونکہ حکومت کی جو اپنی تیاری ہے وہ مکمل ہے اسلام آباد کے حوالے سے. اور ابھی تک کے جو ایسٹیمیٹس آ رہے ہیں اس میں بظاہر حکومت کو یہ کہتی ہے، حکومتی لوگ کے جو ان کی جو تعداد ہے شرکا کی، ابھی تک جو 3-4 دن سے لانگ مارچ چلا ہے، تو اس کے حوالے سے حکومت میں کوئی خاص پریشانی نہیں ہے. صحیح. عامر صاحب آخری سوال پوچھ رہا ہوں، مختصر جواب دیجیے گا. کل شہباز شریف صاحب جو ہیں وہ چین پر جا رہے ہیں، اور ان کا کہنا ہے کہ وہ کچھ ہی دنوں میں جو ہے شہزادہ سعودی شہزادہ جو ولی عہد ہیں وہ بھی آنے والے ہیں، شہزادہ سلمان. تو آپ کیسے دیکھتے ہیں کہ پچھلے جو مارچ تھا، دھرنا تھا پی ٹی آئی کا، تو اس کی وجہ سے تو چین کا دورہ، چین کے صدر کا دورہ ملتوی ہوا تھا اور اس کے بعد جو ہے پورا نقصان ہوا تھا. عمران خان صاحب کے دور میں سی پیک تو بالکل بیٹھ ہی گیا. تو آپ کیسے دیکھتے ہیں، کیا ایسی صورتحال دوبارہ پیدا ہوگی اور جو ملک کی ترقی ہے، ملک کی معیشت کا پہیہ ہے، تو اس کو کیا پھر سے جیم کیا جائے گا اگر کوئی بھی باہر سے آتا ہے؟ جیسے سعودی سے ہماری یہ اطلاعات ہیں کہ شہباز شریف نے بھی کہا ہے کہ پیٹرول کے حوالے سے، ریفائنری کے حوالے سے بھی کوئی بڑا پیکج لے کر آئیں گے شہزادہ صاحب. میں نہیں سمجھتا کہ جب تک حالات اس قسم کے ہیں تو چین کے صدر یا سعودی جو پرنس ہے وہ کس قسم کا رسک لیں گے. اوبیسلی وہ بھی اسی وقت آئیں گے جب حالات تھوڑے سے قابو میں ہوں گے. ماضی کا جو تجربہ ہے وہ یہی شو کرتا ہے. لیکن حکومت جو ہے وہ ظاہر ہے کہ اس سے فائدہ اٹھانے کی کوشش کرے گی. وہ یہ کہہ سکتے ہیں کہ جنہوں نے آنا تھا ڈیلے کیا پروگرام، پی ٹی آئی کی وجہ سے ملک کو نقصان ہوا. اور آج صدر صاحب نے قومی اسمبلی کا اجلاس بھی 3 نومبر کو بلا لیا ہے، جو کہ جو دھرنے کی یا لانگ مارچ کی جو ڈیٹ ہے وہ 4 نومبر کو عمران خان صاحب نے کہا ہم اسلام آباد آئیں گے، تو اسے ایک دن پہلے اسمبلی کا اجلاس انہوں نے بلا لیا. تو اگین یہ وہی اسٹریٹجی ہے جو اگر ہم نے 2014 میں دیکھی تھی کہ جب خان صاحب ڈی چوک پہ دھرنا دے کے بیٹھے تھے تو پارلیمنٹ کا اجلاس بلا لیا گیا تھا تاکہ جو خان صاحب باہر تقریریں کریں گے اس کو وہاں پہ کاؤنٹر کیا جا سکے. تو حکومت نے ایک دفعہ پھر 3 تاریخ کو اجلاس بلایا ہے.
تو ہم تقریباً وہی 2014 والی صورتحال دیکھ رہے ہیں. لیکن ایک اور چیز جو آج ڈیولپمنٹ ہے وہ یہ ہے کہ پی ٹی آئی اسلام آباد ہائی کورٹ چلی گئی ہے لانگ مارچ کے حوالے سے. صحیح. تو ایک دفعہ پھر پی ٹی آئی نے عدالتوں کے اوپر اپنا بوجھ جو ہے وہ ڈال دیا ہے. تو عدالت میں نہیں سمجھتا کہ ان کو ریڈ زون میں آنے کی اجازت دے گی, اور اگر عدالت ان کو کہتی ہے کہ آپ کسی ایک مخصوص جگہ پر بیٹھ جائیں, دھرنا دیں, تو پھر دیکھیں کہ پی ٹی آئی کا کیا اس پہ ری ایکشن ہوتا ہے اور وہ کس طریقے سے اس کو ٹیکل کرتے ہیں. کیونکہ اگر یہ ریڈ زون میں نہیں آتے اور کسی اور جگہ پہ دور دراز کسی میدان میں جا کے بیٹھ جاتے ہیں تو اس لانگ مارچ کا اور دھرنے کا کوئی خاطر خواہ رزلٹ نکلے گا نہیں. بالکل بالکل صحیح کہہ رہے ہیں. بہت شکریہ عامر صاحب, آپ نے ہمیں ٹائم دیا. ناظرین, پروگرام جاری وٹھندا بریک.